بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رضي الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے یہ دن اللہ تعالیٰ کی خوب بڑائی و کبریائی بیان کرنے کے ہیں نمازوں کے بعد فرض نماز کے بعد تو تکبیر تشریق کہنا ہی کہنا ہے وہ تو واجب ہے مردوں پر بھی عورتوں پر بھی جماعت کے ساتھ نماز پڑھی ہو تو جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد خدا نہ کرے جماعت چھوٹ جائے یا کسی شرعی عذر کی وجہ سے ہم جماعت میں شریک نہ ہو سکتے ہوں گھر پر پڑھ رہے ہوں تو مردوں پر بھی چاہے تنہا نماز پڑھی ہو تنہا نماز پڑھنے کے بعد بھی یہ تکبیر تشریق کہنا واجب ہے عورتوں پر بھی واجب ہے لہٰذا ہماری ماں بہنیں بھی ان دنوں کے اندر فرض نمازوں کے بعد اہتمام سے یہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد ضرور کہا کریں کیونکہ عادت نہیں ہوتی ہے یاد رہے اس کے لیے سامنے ہم لکھ کر لٹکا دیں اپنے نماز پڑھنے کی جگہ پر تو انشاءاللہ سامنے ہونے کی وجہ سے یاد آ جائے گا لیکن کہنا واجب ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے آپ کے سامنے اس کا تذکرہ ہوا تھا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما صرف نمازوں کے بعد تکبیر تشریق کہنے پر اکتفا نہیں فرماتے تھے بلکہ اپنے خیمے میں اپنے چلنے میں اپنے مجلسوں میں ہر وقت گویا کہ جب بھی موقع ملتا تھا جس طرح کہ حاجی کے لیے لبیک موقع سے اس کے لیے لبیک کہنا مسنون ہے اور لبیک اس کا افضل الذکر ہوتا ہے اس طریقے سے ہمارے لیے ان دنوں کے اندر اب تو حجاج بیت اللہ بھی تمام کے تمام احرام سے الحمدللہ حلال ہو چکے ہیں ان کی زبانوں پر بھی اب تکبیر ہوگی ہمارے زبان میں بھی تکبیر رہے تو نمازوں کے بعد تو کہتے ہی ہیں نماز کے علاوہ بھی ذکر اوقات کے اندر چلتے پھرتے مسجد آتے ہوئے گھر کے اندر بھی ذرا بلند آواز سے تاکہ بچوں کو بھی ایک ماحول ملے اور بچوں کے سامنے بھی اللہ کی بڑائی الحمدللہ ہم کہیں تو وہ بھی کہنے شروع کریں ان کو بھی تلقین کی جائے کہ تم بھی پڑھو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اور موقع ملے تو بھی بچوں کو اس کا میننگ بھی سمجھایا جائے کہ اللہ اکبر کا کیا مطلب ہے اور اللہ اکبر کیا مقصد ہے اس کے پیچھے کیا ایک حقیقت ہے تاکہ ان کے دلوں کے اندر بھی اللہ کی بڑائی کی بڑائی آئے اور دنیا کی بڑائی اور دنیا کی چیزوں کی بڑائی ان کے دلوں سے بھی نکلے تو اس وقت ان دنوں کے اندر ان دنوں کا نام ایام تشریق اور خاص کر ایام تشریق میں ہر فرض نماز کے بعد ہماری فجر عرفہ کی فجر سے شروع ہوئی ہے اور ایام تشریق ہمارے یہاں وہ ہے کہ 13ویں ذیلحجہ کے عصر تک ہوتی ہے تو 13ویں ذیلحجہ فرائیڈے ہوگی تو فرائیڈے کے عصر تک یہ تکبیر ہر فرض نماز کے بعد ہے لیکن کوشش یہ رہے کہ فرض نمازوں کے علاوہ بھی ہم گھروں میں چلتے پھرتے بھی بازاروں کے اندر یہ تکبیر کہنے کی عادت ڈالیں ان دنوں کے اندر خاص طور پر یہ خاص اللہ کی بڑائی اور اللہ کی کبریائی بیان کرنے کے دن ہے اللہ ہمارے دلوں میں دنیا کی جو بڑائی بیٹھی ہوئی ہے مال کی دولت کی عہدوں کی اور نہ معلوم کن کن چیزوں کی اللہ کرے یہ تمام دلوں سے بڑائیاں نکل کر اللہ کی بڑائی آ جائے کہ بس کرنے دھرنے والی ذات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے اور وہی سب سے بڑے ہیں انہی کے کرنے سے سب کچھ ہوتا ہے اور یقین ہمارا ایمان ہے
اس میں تو ایک رائے کے برابر بھی شک شبہ کی کوئی گنجائش نہیں. یدبر الامر من السماوات الى الارض, تدبیر جو ہے آسمانوں سے لے کر زمین تک اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی چلتی ہے. واللہ غالب علی امره, اللہ اپنے امر پر غالب ہے, جو چاہتے ہیں وہ ہوتا ہے. لہذا ہمارا ایمان ہی یہی ہے کہ اللہ ہی کا حکم چلتا ہے. لہذا ہمارا دل اور ہماری زبان, دل سے اللہ کی طرف ہم اس بات کا یقین دل میں بٹھائیں, دل کا یقین بچوں کو بھی بنائیں, بڑوں کو بھی بنائیں, گھر کا بھی بنائیں, باہر والوں کو بھی بنائیں, امت کا بنانے کی ہم کوشش کریں کہ دنیا کی چیزوں سے صرف ایک سبب کا درجہ ہے. اللہ چاہیں گے تو ہوگا, بڑے سے بڑا سبب اللہ نہیں چاہے گا تو فیل ہو جائے گا. بار بار ہم یہ سنتے رہتے کہ پوری دنیا مل کر ایک انسان کو نفع پہنچانا چاہے مگر نہیں پہنچا سکتے اتنا ہی جتنا اللہ کو منظور ہے, اور پوری دنیا مل کر کسی انسان کو نقصان پہنچانا چاہے نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی جتنا اللہ کو منظور ہے. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اللہ ہی کا فیصلہ غالب ہے, اللہ ہی کا حکم غالب ہے. لہذا اللہ جو چاہتے وہ ہوتا ہے. اسباب تمام کی تمام اللہ کے حکم کے ماتحت ہے. دنیا یقیناً دار الاسباب ہے. ہم کمزور ہیں, روزانہ سبب اختیار کرتے ہیں. ابھی ہم کو بھوک لگی, ہم کیا کریں گے؟ بیٹھے تھوڑے رہیں گے, کھانا کھائیں گے. پانی پیاس لگتا ہے تو پانی پیتے ہیں, یہ بھی ایک سبب ہی ہے. دنیا میں اللہ پاک نے بھوک مٹانا ایک سبب بنایا ہے, کھانا پانی کی پیاس بجھانے کے لیے ایک سبب بنایا ہے, پانی پینا. ورنہ اللہ چاہے تو پانی کے بغیر بھی پیاس بجھا سکتے ہیں, اللہ چاہے تو کھانے کے بغیر بھی انسان کا پیٹ بھر سکتا ہے. اور ہوگا ایسا قیامت کے قریب جب کہ دجالی فتنہ ہوگا اور دجال کی وجہ سے تمام لوگ پریشان ہوں گے. اس زمانے کے اندر ایمان والوں کا کھانا, ایمان والوں کا رزق اللہ کے ذکر ہوگی, تسبیح ہوگی. اسی تسبیح کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کے پیٹ کو بھر دے گا. القادر مطلق ہے. لہذا یہ سبب کا درجہ ہوتا ہے, لیکن بہرحال سبب اللہ کے حکم کے ماتحت ہے. اس لیے انسان کھانا بھی کھاتا ہو تو اللہ کا حکم ہوگا تو یہ کھانا اس کے پیٹ کا جز بنے گا اور اس کی بھوک کے ختم ہونے کا ذریعہ بنے گا. ورنہ بعض مرتبہ یہی کھانا انسان کی ہلاکت کا ذریعہ بھی بن سکتا ہے. اس لیے ہمارا دل کا یقین یہ بنانا ہے کہ تمام کے تمام اسباب یقیناً دنیا دار الاسباب ہے, مگر یہ اسباب اپنی ذات کے اعتبار سے اپنے اندر کوئی تاثیر نہیں رکھتے ہیں. ہر چیز اللہ کے حکم کے ماتحت ہے اور اللہ ہی کے حکم سے. جیسا بھی تذکرہ آیا تھا کہ پیٹ جب دوا جب پیٹ میں جاتی ہے تو اللہ کی طرف متوجہ ہوتی ہے, وہ اللہ سے اجازت طلب کرتی ہے کہ اللہ اگر آپ کی اجازت ہو تو اس کو شفا حاصل ہو اس دوا کے ذریعے سے. اللہ کا حکم ہوتا ہے تو وہ دوا شفا کا ذریعہ بنتی ہے. اللہ کا حکم نہیں ہوتا تو انسان دوا پیتا رہتا ہے, جو دوا کی مرض بڑھتا گیا. بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے, بہترین بہترین ڈاکٹر کی تجویز ہے, دوائیں ہیں, مگر کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. یہ کیوں کچھ نہیں ہو رہا ہے؟ یہ اللہ کا حکم پیچھے. اللہ کے حکم کے ماتحت یہ دوائیں بھی ہیں, یہ کھانا بھی ہے, دنیا کا ایک ایک سبب ہے. تو بہرحال اللہ پاک ہم سب کا دل کا یقین یہ بنا دے کہ اللہ ہی کا حکم چلتا ہے اور اللہ ہی کے کرنے سے یہ تمام کی تمام چیزیں ہوتی ہیں. اللہ ہم سب کو اپنا یقین عطا فرمائے. تو بہرحال یہ دین اللہ کی بلائی تسبیح اور تحلیل کے ہیں. تسبیح جو ہے یہ بہت زبردست ہے. اللہ اس تسبیح کی برکت سے دنیا کا نظام چلا رہے ہیں, دنیا والوں کو رزق مل رہا ہے. پرندے تسبیح پڑھتے ہیں, جانور تسبیح پڑھتے ہیں. علم ترى ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض کل قد علم صلاته وتسبیحه. کیا آپ نہیں دیکھتے ہر چیز اللہ تعالیٰ کے آسمان اور زمین کے اندر ہر چیز اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے. ہر ایک کو اپنی نماز بھی معلوم ہے, تسبیح بھی معلوم ہے. بڑی زبردست اللہ رب العزت نے اس کے اندر برکتیں رکھی ہیں. لہذا ہمارا دل کا یقین یہ ہو کہ ہم تسبیح کو اختیار کریں گے, اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کریں گے, بڑائی بیان کریں گے, اللہ کی حمد بیان کریں گے اور اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کریں گے. اسی کی برکت سے انشاءاللہ ہمارے رزق کے اندر برکت ہوگی, رزق ملے گا. مناجات مقبول ہے, اس کے آخر کے اندر ایک حدیث نقل کی ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور آ کر انہوں نے عرض کیا, یا اللہ فاقہ بہت زبردست ہے, ایسا لگتا ہے کہ جیسے دنیا نے مجھ سے منہ موڑ لیا ہے, بالکل اتنا تنگ آ گیا ہوں میں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھ سے صلاۃ ملائکہ یعنی فرشتوں کی دعا اور وہ تسبیح خلائق جس کی بدولت انہیں رزق دیا جاتا ہے. تمام مخلوقوں کی تسبیح کی برکت سے اللہ مخلوق کو رزق پہنچاتے ہیں, وہ تسبیح تیرے تجھ سے کہاں چلی گئی؟ اس تسبیح سے کیوں تو غافل ہے؟ اس تسبیح کو اختیار کر. پھر اسے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ سے ارشاد فرمایا طلوع فجر کے وقت میں یعنی صبح صادق کے وقت میں تم اللہ کی تسبیح بیان کرو اور 100 مرتبہ یہ تسبیح اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لاؤ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ تو بالکل بخاری شریف کی حدیث ہے, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, بخاری شریف کی حدیث ہے. اور اس حدیث کے اندر بعد میں ایک جملہ اور زیادہ ہے,
وہ بحمدہ کا بعد میں اضافہ ہے, تو گویا کہ سبحان اللہ وبحمدہ, پھر اس کے بعد سبحان اللہ العظیم کے بعد بھی وہ بحمدہ, اور اس کے بعد استغفر اللہ, استغفار, تو تسبیح ہے اور تسبیح کے ساتھ استغفار. یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کو تلقین فرمائی کہ تم روزانہ فجر کے بعد, طلوع صبح صادق کے بعد 100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کی یہ تسبیح بیان کرو, پاکی بیان کرو, اللہ کی طرف متوجہ رہو. چنانچہ وہ چلے گئے, ابن عمر فرماتے ہیں, اور ایک مدت کے بعد وہ حاضر ہوئے. ایک زمانہ گزر گیا, حضرات صحابہ جو ہیں اپنے اپنے اعتبار سے, جیسا آج ہمارا ماحول ہے, یہ نہ سمجھے کہ حضرات صحابہ 24 گھنٹے مسجد نبوی میں بیٹھے رہتے تھے. ہماری طرح بالکل ان کی زندگی تھی, کھانا پینا جس طرح ہمارے ساتھ ہے, کام کاج ہمارے ساتھ ہے, بالکل یہی ماحول صحابہ کا بھی تھا, اور پھر اسی ماحول کے اندر سے وہ ترتیب بنایا کرتے تھے. چنانچہ یہ اپنے اعتبار سے, اور تمام کے تمام صحابہ مدینہ کے باشندے بھی نہیں ہوتے تھے, آس پاس کے قبائل کے اندر بھی الحمدللہ اسلام پھیل چکا تھا, جس طرح کہ یہاں پر ہے, پلکمن ہے, آس پاس کے اندر مانچسٹر ہے, بولٹن ہے, یہ ہے, وہ ہے, دوسرے مقامات ہیں, اس طریقے سے باقاعدہ اس زمانے کے اندر بھی اس طریقے سے مقامات تھے, اور لوگ اپنے اپنے اعتبار سے مدینہ منورہ تشریف لاتے تھے. تو یہ صحابی تشریف لائے ہوں گے, اور انہوں نے اپنا حال بیان کیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے ان کو یہ تسبیح بتلا دی کہ تم یہ عمل کرو. چنانچہ وہ چلے گئے اور اپنا عمل شروع کیا. ابن عمر فرماتے ہیں کہ ایک مدت کے بعد وہ آئے, اور آ کر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت مبارک کو عرض کیا, اللہ کے رسول, اللہ نے اتنی برکت ادا فرمائی ہے, اتنی برکت ادا فرمائی ہے, اب میں سوچتا ہوں کہ اللہ نے جو دنیا مجھ کو دی وہ میں کہاں رکھوں, اللہ نے اتنی برکت مجھے دے دی, اور الحمدللہ دنیا کے نعمتوں کے دروازے اللہ نے میرے لیے کھول دیے. تو اصل اعمال یہ ہے, دنیا کے سبب کو اختیار کرنا ضرور ہے, مگر ہمارا دل کا یقین یہ ہو کہ ہمارا کنیکشن ڈائریکٹ اللہ سے ہو, ڈائریکٹ اللہ دینے والے ہیں. دنیا کے اندر بعض مرتبہ ہم بھی دیکھتے ہیں کہ ہم یہ سبب اختیار کریں گے, اس کو پکڑیں گے, اس کو پکڑیں گے, اس کو پکڑیں گے, اگر ہم کو کوئی مین آدمی مل گیا کہ اصل معاملہ اس کے ہاتھ میں ہے, اس کے پاس تم چلے جاؤ, تو اگر اس کے پاس چلے جاؤ گے تو درمیان کے تمام اسباب کو چھوڑ خود بخود نکل جائیں گے. تو اسی طرح دوست بزرگ اگر ہم اس کے پاس چلے جاتے ہیں جس کے ہاتھ میں اصل کام ہوتا ہے, اتفاق سے اس کے دل میں اللہ نے بات ڈال دی, وہ بھی اللہ ہی ڈالیں گے اس کے پاس جانے کے بعد بھی. یہ نہیں کہ اس کے پاس جائیں گے تو کام بن ہی جائے گا, وہاں جانے کے بعد بھی اللہ ہی بنائیں گے, البتہ یہ ہوگا کہ درمیان کے تمام اسباب نکل جائیں گے. تو وہاں جانے کے بعد بعض مرتبہ بہت جلدی کام بن جاتا ہے, جو کام ہم کو بڑی چکروں کے بعد ملتا ایک ہی ملاقات میں حاصل ہو گیا اللہ کی فضل سے. تو اس طریقے سے دنیا کے یہ تمام اسباب ہیں, اسباب اختیار کر رہے ہیں, مگر اصل جو ہے مسبب الاسباب اللہ کی ذات عالی, ان کو پکاریں, ان کو پکاریں گے ان اسباب کے ساتھ, پھر اللہ کی طرف متوجہ ہوں گے تو پھر اللہ پاک ان اسباب کے اندر بھی تاثیر پیدا کریں گے, انشاءاللہ ان اسباب کے اندر بھی اللہ برکت پیدا فرمائیں گے. اور اصل چیز یہ ہے کہ اللہ کی تسبیح ہے, تقدیس ہے, اعمال ہے, فرض نمازوں کی پوری طرح پابندی ہے, گھر کے اندر دین کا ماحول ہو, اللہ کی طرف توجہ ہو, تو اللہ ہی کے قبضۂ قدرت کے اندر روزی دینا بھی ہے, برکت دینا بھی ہے, اللہ ہی کے قبضۂ قدرت کے اندر انشاءاللہ اسباب کے اندر تاثیر بھی پیدا کرنا ہے. تو اللہ سے ہمارا کنیکشن, تعلق, یقین بڑھتا جتنا چلا جائے گا, انشاءاللہ دنیا کے مسائل بھی اللہ حل فرمائیں گے اور آخرت کے مسائل کو بھی اللہ آسان فرمائیں گے. اللہ ہم سب کے دل کا یقین بنائے, اور ہمارا دل کا یقین یہ بن جائے کہ اصل چیز اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے, اللہ کی طرف متوجہ ہو کر تسبیح و تقدیس, تحلیل و تکبیر, اور اسی طریقے سے اعمال ہے, نماز ہے, وغیرہ وغیرہ, ان چیزوں کو اختیار کریں گے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ پاک دنیا کے اندر ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں گے. ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب, تقوی کی برکت سے بھی اللہ تعالیٰ مخرج پیدا فرمائیں گے, راستے کھولیں گے, اور ایسی جگہ سے روزی پہنچائیں گے جہاں سے انسان کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا, خیال میں بھی نہیں ہوگا. اللہ رب العزت وہ قادر مطلق ذات ہے, وہ لطیف و خبیر ذات ہے. پھر انشاءاللہ پھر اللہ پاک دنیا میں بھی رزق کے دروازے کھولیں گے, اور انشاءاللہ برکتوں کے دروازے کھولیں گے. اللہ ہم سب کو یقین, کامل یقین نصیب فرمائے, اللہ کی ذات عالی کی معرفت نصیب فرمائے, اور اللہ کی طرف توجہ نصیب فرمائے. تو دوسرے بزرگوں, یہ دن خاص طور پر خوب تکبیر بیان کرنے کے ہیں, تسبیح کے ہیں, تحلیل کے ہیں, لہٰذا ہماری زبان میں تیسرا کلمہ بھی رہے, تکبیر بھی رہے, گھروں میں رہے, بازاروں میں رہے, چلتے پھرتے رہے, مسجدوں میں آتے وقت رہے, جتنا ہو سکے ہم اس کا اہتمام کریں. اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل نصیب فرمائے, اس میں برکت عطا فرمائے, توفیق عطا فرمائے, اور دل کے یقین اور توجہ کے ساتھ یہ تمام تسبیحات ہمارے زبان کو جاری فرمائے. اللهم آمين. سبحان الله وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, ونشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. سبحان الله وبحمده, سبحان الله العظيم, سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.